वहाँ पे एक साहब आए थे जो वहाँ के सरपरस्त बने थे उस मुनाजरे की सो कॉल्ड मुनाजरे की मजलिस के, जिनको 1.5 साल पहले मैंने ही उनकी खानका की गद्दी पे बिठाया। उन्होंने अपनी खानका में गोलियां चलाई, उनके ऊपर इतने बहुत सारे दफा लगे हैं और उनके ऊपर इतना बहुत सारा मामला चल रहा है। मैं खैर उसके ऊपर मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि वो सब जुडिस मामला है, लेकिन बहरहाल वो एक गुंडागर्दी करने वाले शख्स, उनको वहां पे सरपरस्त बना के बिठाया गया। एक दूसरे बंदे को वहां पे बिठाया गया जो कई करोड़ रुपए की फिरौती करने में, जो तकरीबन 2-3 महीना तिहाड़ जेल में गुजार के आया है और जिसका किरदार ना सुन्नियों में साफ है और ना अहले तशय्युओ में, जिनसे वो एक जमाने से जुड़ा हुआ है और अब भी अल्लाह आलम जुड़ा हुआ है कि नहीं है। बहरहाल मेरे पास सबूत मौजूद है कि अहले तशय्युओ ने भी जो उसको जो है हटाल दिया है और जब उसके तमाम धंधे पानी। अहबाब गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बखैर व आफियत होंगे। अभी परसों सैयद सिब्तैन हैदर बरकाती मारहरा मुताहरा की एक वीडियो देखी जिसमें वो ये कहते हुए नजर आए कि झांसी में मुनाजरा हुआ ही नहीं। हाँ, बाकायदा मुनाजरा नहीं हुआ क्योंकि आपके सूखे गले से वहां पर आवाज ही नहीं निकल रही थी। जब आपकी आवाम ने आपसे ये सवाल करना शुरू किया कि जनाब सैयद सिब्तैन हैदर साहब बरकाती क्यों इस मसले पर वहां से उठकर चले गए, तो बंद कमरे में बैठकर वीडियो बनाकर अपने आप को इमाम हसन का स्वयंभू पैरोकार घोषित कर रहे हैं, जो कि बाद शिकस्त बौखलाहट को जाहिर कर रहा है। आप कह रहे हैं कि आपको सामने बैठना पड़ा मेरे और गयासे मिल्लत के। आपने दावा किया कि आपने उन्हें गद्दी पर बैठाया, तो अवाम कालपी से, वहां के शासन और प्रशासन से ये पूछ सकते हैं तमाम हजरात कि वहां किसने क्या किया था और आप कैसे उन लोगों को बाईपास करके फुटेज लेने के लिए वहां पर चले गए थे। डॉक्टर प्रियंका निरंजन IAS अभी मिर्जापुर में मौजूद हैं, उनके नंबर पर आप सबहमी हजरात फोन लगा लें और पूछ लें वो आपके बारे में क्या कह रही थी। आपने बोला कि दूसरे बंदे को बैठाया गया जो कि कई करोड़ की फिरौती और घोटाले के मामले में तिहाड़ जेल में रहा। दिस इज ऑल्सो अ सब जुडिस मैटर। अभी इस पर कोई फैसला नहीं आया है और आई विल सेंड यू अ नोटिस वेरी सून। और साथ ही कहा कि मैं शिया एजेंट रहा हूं, मैं शिया एजेंट हूं, तो जरा आप भी ये बताइए कि आप मुझसे जुड़े हुए थे या नहीं, या मौलाना कल्बे जवाद साहब के साथ आपका उठना बैठना था या नहीं। और धंधा पानी करने के लिए आपकी तरह मुझे हरकतें करने की जरूरत नहीं है। एक शेर है कि तेरे प्यार में क्या क्या न किया मुन्नी, शियों में शिया सुन्नियों में सुन्नी। और जिन दोनों को आप कह रहे हैं कि इन दोनों के सामने बैठना पड़ा, तो आपको शायद याद ना हो तो किताबें पढ़िए। कालपी शरीफ और सफीपुर शरीफ आपका पीर खाना है। सिलसिला कादरिया कालपी शरीफ से और सिलसिला चिश्तिया सफीपुर शरीफ से, और जिस निस्बत से महफिल सिमा आप खानकाह में बैठकर अपनी आप सुनते हैं, वो निस्बत हजरत मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी अलैहि रहमत व रिजवान को सफीपुर शरीफ से ही गई है। और फिर आपको उन खानकाहों के पीरजादों के सामने बैठने में आपको अगर शर्म आती हो या अपने आप को आप हकीर समझते हैं, तो जाइए दूसरा सिलसिला चुनकर मुरीद हो जाइए। आइए, जातियात पर जैसे सबसे पहले आपने शुरू किया तो उसे छिड़वाइए ना, वरना लखनऊ महानगर गेस्ट हाउस से लेकर मुंबई और जॉर्डन सब पर बातें होंगी। खुलेंगे राज सर बस्ता, वो फिर रुसवाइयां होंगी। और पुरानी वीडियोस को फैलाकर आवाम को गुमराह करने की जरूरत नहीं। हम अहले सुन्नत का अकीदा वही है जो हमारे अजदाद का अकीदा है, इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का अकीदा है। और जो इसके रास्ते से हटकर बात करे, हम उसको अहले सुन्नत शुमार नहीं करते हैं। शरीयत किसी के बाप की जागीर नहीं है, इसको मानना लाजिम है हम पर। जाइए, हस्सानुल हिंद सरकार नज़मी मियां मारहरवी अलैहि रहमत व रिजवान के मसलको मशरब से जुड़ जाइए, जो कि नज़मी तुमको क्यों न बरकाती रजा पे नाज हो, तुमने घुट्टी में पिया है मसलके अहमद रजा। गुस्ताखे सहाबा जहां भी होगा, गुस्ताखे अमीर मुआविया जहां भी होगा, गुस्ताखे उम्मुल मोमिनीन जहां भी होगा, वहां बताया जाएगा तुम्हें कि अजमते सहाबा क्या होती है। अगर किताबों से समझोगे तो किताबों से सिखाएंगे,
اور جوتوں سے سمجھو گے تو جوتوں سے بے شک حق ہے۔ مسلمانوں، اہل شام کا حضرت امام نسائی علیہ الرحمہ کے ساتھ زیادتی کرنا ان لوگوں کی جہالت تھی اور عوام کے افعال قابل استدلال نہیں، اور اس سے حضرت امیر معاویہ پر لعن طعن کرنا اور یہ کہنا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم سے اہل شام نے ایسا کیا، بے بنیاد، فضول، بے اصول، ناقابل قبول اور بے سروپا اعتراض ہے جس کا حقیقت سے کوئی واسطہ نہیں۔ اسی واقعہ کو ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ دمشق میں ذکر کیا۔ اسی کے نیچے یہ بھی دیکھیں کہ کس طرح امام نسائی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے عقیدت و محبت فرماتے تھے۔ حضرت امام نسائی علیہ الرحمہ کی یہ بات حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق سوء اعتقاد پر دلالت نہیں کرتی ہے، بلکہ آپ کے متعلق برائی سے روکنے پر دلالت کرتی ہے۔ اور امام نسائی امت مسلمہ کو صحابہ اور خصوصاً حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پر طعن کرنے والوں کے بارے میں فرماتے ہیں، جس کو ابن عساکر نے امام نسائی سے ہی روایت کیا ہے۔ فرماتے ہیں یعنی اسلام کی مثال اس گھر کی ہے جس کا دروازہ ہے صحابہ کرام، اسلام کا دروازہ ہے۔ جو کوئی صحابہ کو ایذا پہنچاتا ہے اس کا ارادہ اسلام کو ہدف بنانے کا ہے۔ جیسے کوئی گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو وہ گھر میں داخل ہونے کا ارادہ رکھتا ہے، اسی طرح جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرتا ہے وہ صحابہ کرام پر اعتراض کا ارادہ رکھتا ہے۔ اور مسلمانوں، اہل سنت کے نزدیک تمام صحابہ کرام مومن اور عادل ہیں۔ مرقات المفاتیح میں ہیں الصحابۃ کلہم عدول، تمام صحابہ کرام عادل ہیں۔ زید بقید کا یہ کہنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے کھلم کھلا کفر ہے، اور یہ اہل تشیع کا عقیدہ ہے کہ ان کے نزدیک حضرت سلمان فارسی، ابو ذر غفاری اور مقداد بن اسود رضی اللہ عنہم کے علاوہ سارے صحابہ مرتد ہو گئے، اور یہ بھی کہ ان سب کے دل میں نفاق تھا، وہ نفاق رسول اللہ کی وفات کے بعد ظاہر ہوا۔ معاذ اللہ یہ ساری باتیں موضوع من گھڑت و بے اصل ہیں جن کے جواب سے اہل تشیع خود عاجز ہیں۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سارے صحابہ مرتد ہو گئے تو ایسا کہنے والوں کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے کہ وہ ان حضرات کے ایمان پر طعن کر رہے ہیں جن کے ایمان کی تعریف ان کے رب عز و جل نے فرماتا ہے اللہ رب العزت وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ، اور جب ان سے کہا جائے، اللہ فرماتا ہے، اور جب ان سے کہا جائے ایمان لاؤ جیسے اور لوگ ایمان لائے تو کہیں کیا ہم احمقوں کی طرح ایمان لے آئیں؟ سنتا ہے وہی احمق ہے مگر جانتے نہیں۔ مسلمانوں، اگر اہل تشیع کی یہ بات تسلیم کر لی جائے کہ حضرت سلمان فارسی، حضرت ابو ذر غفاری اور حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ عنہم کے علاوہ سارے صحابہ مرتد ہو گئے، معاذ اللہ تو اس آیت کریمہ پر یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کو معاذ اللہ ان کے نفاق کا علم نہیں، اور جب ان کا ایمان درست نہیں تو اللہ رب العزت نے ان کی طرح ایمان لانے کا حکم کیوں ارشاد فرمایا؟ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے جس کے ایمان کو امت مسلمہ کے لیے کسوٹی قرار دی جائے وہ مرتد ہو جائیں؟ صلح حدیبیہ کے موقع پر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1400 صحابہ کرام موجود تھے۔ اس وقت یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بے شک اللہ ایمان والوں سے راضی ہوا، وہ درخت کے نیچے تمہاری بیعت کر رہے تھے تو اللہ کو وہ معلوم تھا جو ان کے دلوں میں تھا، تو اس نے ان پر اطمینان اتارا اور انہیں جلد آنے والی فتح کا انعام دیا۔ آیت مبارکہ آپ حضرات سماعت کیجیے۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واضحا قریبا۔ مسلمانوں، اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے صحابہ کرام کا اسلام کے لیے جذبہ ایثار اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور محبت و خلوص کے سبب صحابہ کرام سے رضامندی کا اظہار فرمایا۔ اس آیت پاک میں اللہ رب العزت نے انہیں مومن اور جو ان کے دلوں میں تھا اس پر اطمینان ڈال دیا اور انہیں فتح کا انعام دیا۔ اگر صحابہ کے دلوں میں نفاق تھا تو اس آیت پاک کا کیا جواب ہوگا؟ اور جب اللہ رب العزت ان سے راضی ہے تو مطلب واضح ہے کہ حضرات صحابہ مومن ہیں۔ مسند امام احمد و فتح الباری میں ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے کوئی بھی مرتد نہ ہوا، البتہ اجڑ قسم کے بدوعوں کی ایک جماعت ضرور مرتد ہوئی جن کی دین میں کوئی نصرت نہیں تھی، اور یہ بات مشہور صحابہ میں موجب قدح نہیں۔ لہٰذا زید بقید کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے کہ وہ ان نفوس قدسیہ کو مرتد کہہ کر خود خارج از اسلام ہو گیا۔